متحدہ قومی موومنٹ کی رابطہ کمیٹی کے ڈپٹی کنوینر ڈاکٹر فاروق ستار نے صدر پرویز مشرف اور نگراں وزیر اعظم محمد میاں سومرو سے مطالبہ کیا ہے کہ سانحہ راولپنڈی کے بعد ہونے والی ہنگامہ آرائی کے متاثرین کو معاوضے کی جلد ادائیگی یقینی بنائی جائے۔ کراچی میں ایم کیو ایم کے مرکز 90 پر پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ایم کیو ایم کے شکایتی سیل میں کراچی سمیت سندھ بھر سے متاثرین کی 2571 درخواستیں موصول ہوئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ درخواست گزاروں کی جانب سے 3,12,94,00,000 روپے سے زائد کا کلیم کیا گیا ہے۔ ڈاکٹر فاروق ستار نے کہا کہ شہریوں کو املاک سے محروم کرنے والے جرائم پیشہ اور شرپسند عناصر کو قرار واقعی سزا دی جائے۔ انہوں نے کہا کہ 27 دسمبر کو ملک دشمن عناصر نے ایک سازش کے تحت شہر کی ترقی روکنے کی کوشش کی تھی۔ فاروق ستار کا کہنا تھا کہ متاثرین کو ان کے نقصانات کے ازالے اور ذمہ داروں کو سزا دینے تک دیے جانے تک ایم کیو ایم چین سے نہیں بیٹھے گی۔